آج یہ مصطفیٰ ہے گئے۔ کعبۃ اللہ کی زیارت کرنا ثواب ہے، قرآن کی زیارت کرنا ثواب ہے، ماں باپ کی زیارت کرنا ثواب ہے، عالم کے چہرے کی زیارت کرنا بھی ثواب ہے، اور پھر عالم بھی ہو اور پھر نبی کی آل کا فرد ہو تو سید ہمارے سامنے موجود ہیں، ان کی زیارت بھی کیجیے اور ڈھیروں نیکیاں کمائیے۔ اللہ کریم سادات گھرانوں کی ہمیں غلامی نصیب فرمائے، اللہ کریم حضور علیہ السلام کے آنے کا مقصد ہمیں سمجھا کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ محفل کا عنوان بھی تعلیمات رسول ہے، اللہ کریم آمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مقصد کو سمجھ کر اس کو اپنانے کی، زندگی میں لانے کی، اپنی وجود پہ سجانے کی اللہ کریم ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ آمد مصطفیٰ بھی کیا خوبصورت اپنا مقام اور نظارہ رکھتی ہے۔ مولانا زکی کیفی رحمت اللہ علیہ آمد مصطفیٰ میں جھوم کے یوں کہہ اٹھے، پردے اٹھے نگاہ سے ہر شے نکھر گئی، تنویر صبح ہو رات کے رخ پر بکھر گئی، تشت و جبل سے نور کے کوندے لپک پڑے، کلیوں کے جام پھولوں کے ساگر چھلک پڑے، کرنوں کا رقص ہونے لگا برگ و بہر پر، فردوس عکس ریز ہے ہر لال زار پر، تاریکیوں کا نام مٹا کر جہان سے عروس صبح اتری نئی آن بان سے، بادل فضائے دہر پہ رحمت کے چھا گئے، بادل فضائے دہر پہ رحمت پہ چھا گئے، آئی صدا کہ سید کونین آ گئے۔ یہ ہے آمد مصطفیٰ۔ نہیں اور خوبصورت میٹھا کلام آپ کو سناؤں، سرمئی سی رات تھی چاند بھی چمک رہا، چاند کس کی چاہ میں در بدر بھٹک رہا، سینہ شیطان میں خوف سا کھٹک رہا، بار بار خوف سے سر کو یوں جھٹک رہا، کون آ رہا ہے یہ جس کا اتنا شور ہے، عیسیٰ موسیٰ سب نبی کیا اور تھے یہ اور ہے، شرق غرب اتنے میں نور سے نہا گئے، شرق غرب اتنے میں نور سے نہا گئے، آئی آواز یہ مصطفیٰ ہے آ گئے، پہلے مصطفیٰ ہے آ گئے، آئی آواز یہ مصطفیٰ ہے آ گئے۔ ایک طرف حلیمہ تھی ایک طرف جہان تھا، ایک طرف یقین تھا ایک طرف گمان تھا، آ رہی تھی اس لیے اس پہ جو ایمان تھا، آمنہ کا لال تھا صاحب قرآن تھا، وقت کچھ گزر گیا شام ہونے والی تھی، دنیا اس کے نام کی غلام ہونے والی تھی، بات اس کی ہر جگہ عام ہونے والی تھی، ہر صدا درود اور سلام ہونے والی تھی، اتنے میں وہ در کھلا آمنہ کا گھر کھلا، اتنے میں وہ در کھلا آمنہ کا گھر کھلا، اور گود میں لیے ہوئے پردے میں کیے ہوئے، چاند تارے ادب میں جھکے تو سب جھکے ہوئے، اندھیرے چھٹ گئے، ارے جو نہیں بولے پھر موقع دے رہا ہوں، اندھیرے چھٹ گئے، آئی آواز یہ مصطفیٰ ہے آ گئے۔ ارے اور سنیے، پھر معراج کی وہ شب اقصی میں وہ سب کے سب، پھر معراج کی وہ شب اقصی میں وہ سب کے سب، انبیاء کھڑے رہے انتظار یار میں، یوسف و یعقوب بھی نوح بھی ایوب بھی محو انتظار ہیں اور بے قرار ہیں، کب امام آئے گا کب امام آئے گا، مقتدی بنائے گا، رنج غم جہان کے پیار سے مٹائے گا، اتنے میں ہوا چلی، اتنے میں ہوا چلی، سب مراد پائے، آئی آواز یہ مصطفیٰ ہے آ گئے۔ مصطفیٰ ہے الف سے لو انسان نبی، با سے کامل برہان نبی، تا سے تطہیر کی جان نبی، سا سے سقلین کی شان نبی، دال سے در یتیم نبی، زال سے ذخیرہ و منبع حسنات نبی، را سے رہبر ہر حال نبی، زا سے زاہد بھی نبی، میرے سین سے ساقی بھی نبی، شین سے شافع بھی نبی، سچا سچا کافی بھی نبی، ساد سے صادق ذکر نبی، زاد سے زامن فکر نبی، تا سے طرفین میں نور نبی، زا سے پر نور ظہور نبی، رتبے میں رب کے بعد نبی، عین سے عین الحق نبی، غین سے ہے غنی بھی نبی، فا سے فضل ربی ہے نبی، میرے قاف سے قبلہ نبی نبی، میرے قاف سے کعبہ نبی نبی، میرے لام سے پوچھو کیا ہے نبی، لولاک کی پاک فضا ہے نبی، میرا میم سے محمد پاک نبی، نون سے نور ہدایت بھی نبی، واو سے چہرہ وزہا ہے نبی، ہا سے ہادی عالم ہے نبی، حمزہ سے علم نشرح لک صدرک ہے نبی، یا سے ید اللہ علی اصحاب نبی، ایمان نبی ایقان نبی، احسان نبی فرقان نبی، سلطان نبی میری جان نبی۔